روزے کا مقصد خود اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے، مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، صحیح، تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ، تمہیں خدا کا خوف نصیب ہو جائے۔ اب لعلکم تتقون کے اوپر اگر فوکس کر لیا جائے جی تو اس سے جو روزے کی برکات ہیں، جو روزے کی رحمتیں ہیں وہ حاصل ہو جائیں گی، لیکن اس کو تھوڑا سا ان ڈیٹیل کرنے کی حاجت یوں ہے کہ محض لفظ تقوی جو ہے اس سے ہم ڈیٹیل کے ساتھ سمجھ نہیں سکتے۔ تقوی جو ہے وہ دو چیزوں کا نام ہے، نمبر ایک گناہوں سے بچنا، ٹھیک ہے، اور نمبر دو نیکی کرنا، صحیح، ان دو چیزوں کے مجموعے کا نام جو ہے وہ تقوی ہے۔ سبحان، اب رمضان المبارک کے اندر جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو انہی دونوں پہلوؤں کے اوپر غور کریں، یعنی تقوی کا پرندہ ان دو پروں کے ساتھ اڑتا ہے، ٹھیک ہے، ایک پر کے ساتھ نہیں اڑے گا، دونوں پر اس کو لگانے پڑیں گے۔ اگر رمضان المبارک میں بطور خاص، عام دنوں میں تو حکم موجود ہی ہے لیکن جی چونکہ ہم رمضان کے اعتبار سے بات کر رہے ہیں کہ رمضان میں کم از کم اس کو فوکس کریں، وہ یہ ہے، نمبر ایک تو یہ ہے کہ عبادات پر پوری توجہ دیں، ٹھیک ہے، عبادات کے اندر کیا ہے؟ عبادات میں نماز ہے، لیکن نماز محض فرض نماز کی ادائیگی نہیں، یعنی فرض کی رکعتوں کی بطور فرض ادائیگی نہیں کہ فرضی فرضی ادائیگی کر لی، نماز فرض ادا کی جائے تو وہ اول تو بذات خود اپنی اول و آخر سنتوں کے ساتھ، ٹھیک ہے، دوسرا یہ ہے کہ بذات خود اس کے ظاہری باطنی آداب کے ساتھ، صحیح، تیسرا یہ ہے کہ وہ پورے خشوع و خضوع کے ساتھ اور وہی باجماعت تکبیر اولیٰ کے ساتھ صف اول میں ادائیگی کی کوشش کی جائے اور ایک اشتیاق دل کے اندر موجود ہو کہ مجھے نماز پڑھنی ہے۔ سبحان، تو ایک تو نماز، ٹھیک، اچھا دوسرے نمبر پہ نماز کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت، ہمارے ہاں معمول میں یہ شامل تو ہو جاتی ہے رمضان المبارک کے اندر، لیکن اسے تھوڑا سا یعنی اس کی مقدار بڑھا کر اور اس کے آداب کو ملحوظ رکھتے ہوئے، ظاہری آداب پر تو عمل کر لیا جاتا ہے کہ جیسے بے وضو تو قرآن پاک کو چھونے کی اجازت نہیں ہے تو لہذا باوضو تلاوت کی جاتی ہے، لیکن جو اس کے ساتھ بزرگان دین نے اس کے باطنی آداب بیان کیے کہ قرآن پاک کو سمجھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کی نیت سے، بارگاہ الہی میں حاضری کی نیت سے، اس طرح کے آداب کے ساتھ رحمت کے اوپر رحمت مانگ کر، عذاب کی آیتوں پر عذاب سے پناہ مانگ کر، ان چیزوں کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کی جائے۔ اچھا اسی طرح ذکر اللہ، اگرچہ نماز اور تلاوت ذکر اللہ میں داخل ہے لیکن ذکر اللہ ایک جدا گانا بھی چیز شمار کی جاتی ہے کہ ہم تسبیحات کرتے ہیں اور تسبیحات کی جو برکتیں ہیں وہ ایک جدا گانا ہے، ہر پھول کی اپنی خوشبو ہوتی ہے اور ہر ایک کا اپنا رنگ ہوتا ہے۔ اچھا اس کے ساتھ چوتھی بات درود پاک ہے، درود پاک کی اس کے ساتھ کثرت ہونی چاہیے۔ اچھا پھر اس کے ساتھ مزید جو ہے وہ حقوق العباد کی ادائیگی ہے جی، کہ حقوق العباد جو عام دنوں کے اندر تھوڑے سے صرف نظر کا بھی شکار ہو جاتے ہیں اور تھوڑے سے اگنور کر دیے جاتے ہیں، رمضان المبارک کے اندر ان کی ادائیگی کی پوری کوشش کی جائے۔ اب حقوق العباد کے اندر ماں باپ بھی ہیں، بیوی بچے بھی ہیں، پڑوسی بھی ہیں، رشتہ دار بھی ہیں اور کولیگز بھی ہیں جن کے ساتھ بندے کا تعلق ہے وہ بھی ہیں، یعنی اپنی طرف سے لوگوں کو فائدہ پہنچایا جائے، خیر خواہی کی جائے، تکلیف نہ آنے دی جائے، صحیح، یہ ہے جانب عبادت میں، ٹھیک ہے، کہ آدمی یہ کرے۔ گناہوں کے اعتبار سے، اب گناہوں میں کیا ہوتا ہے کہ روزہ رکھا ہوا ہوتا ہے لیکن لوگ جھوٹ پھر بھی بولتے ہیں، دھوکہ پھر بھی دیتے ہیں، رشوت کا لین دین پھر بھی چل رہا ہوتا ہے، تو روزہ رکھ کر اپنی زبان کا جو کفل مدینہ ہے وہ واقعی پورے طور پہ مضبوط ہو، صحیح، جھوٹ نہ بولے کسی بھی صورت، خواہ وہ کاروبار کا معاملہ ہے یا وہ گھر کا معاملہ ہے یا وہ باہر کا معاملہ ہے، جھوٹ نہ بولا جائے۔ اچھا اسی طرح غیبت، کہ جس کی طرف عموماً توجہ ہی نہیں ہوتی کہ یہ بھی کوئی برائی ہے، صحیح، غیبت ہے۔ اچھا اسی طرح وعدہ خلافی ہے، اسی طرح جو ہے وہ سخت الفاظ کا استعمال ہے، خواہ وہ گالی ہے یا وہ گالی سے ہٹ کر سخت الفاظ ہے کہ جو دوسرے کی دل آزاری کا باعث بن سکتے ہیں۔ اچھا اسی طرح پھر کاروبار کے اندر جو حلال و حرام کا فرق ہے، رمضان المبارک میں تو یہ طے کر کے بیٹھ جائیں کہ اولین طور پر اس مہینے کے اندر میں نے اصلاً بھی کوئی ناجائز کاروبار نہیں کرنا اور ایک روپیہ نہ حرام ہو نہ حرام طریقے سے آیا ہو، صحیح، دونوں صورتوں کے اندر حرام سے میں نے بچنا ہے۔ اچھا اسی طرح فلمیں، ڈرامے، یہ تاش، شطرنج، گیمز، ویڈیو گیمز، تو ان گیمز کے اندر مصروف ہو کے جو روزے کی برکتوں کو زائل کیا جاتا ہے ان سے بچنے کی نیت ہو، تو تقوی پر اگر فوکس کیا جائے اور تقوی کے جو دونوں پہلو ہیں، جو اس کی دونوں جانبیں ہیں، ان کو اگر سامنے رکھا جائے تو پھر روزے کی پوری پوری برکتیں نصیب ہوں گی۔ اگر ایک فرد روزہ تو ادا کر لیا، دیگر اس کے ساتھ کئی فرائض کو چھوڑا ہوا، یا دوسری طرف کثیر گناہوں کے اندر تلوث ہے، تو پھر روزے کی برکتیں پوری طرح نہیں ملتی۔